ہمارے امام نے کہا اہل سنت کا بیڑا، نام ادھر جاتے ہیں نام ادھر جاتے ہیں، بلکہ جو عقیدہ صحابہ کا تھا وہی تابعین کا تھا، وہی تبع تابعین کا تھا، وہی علماء کا ہے، اور وہی ہم اہل سنت کا ہے. نہ ہم اہل سنت نے کبھی کسی اہل بیت کی شان میں گستاخی کی، نہ کسی صاحب کی شان میں گستاخی کی، چاہے وہ اہل بیت میں پورا گھرانہ ہو، چاہے وہ صحابہ کرام میں سارے صحابی. ہمارے لیے حد ہے ہر صحابی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی. اللہ فرماتے ہیں اجل سنت کا بیڑا پار اصحاب حضور. ارے نجمی ہے اور آؤ ہے اطرت رسول اللہ، حقیقت یہ دیکھنی ہے عشر میں عزت رسول